يا مصطفى خير الورى يا مصطفى خير الورى يا مصطفى ہزاروں کی آبرو رکھ لی وہ زلف جس نے بہاروں کی آبرو رکھ لی تیرے ہی نقش قبے پاک کی ایک تجلی نے فلک کے چاند ستاروں کی آبرو رکھ لی کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تفسیر ہے اور سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے ہاتھ اٹھا کر دیتا ہے وہ دشت فکر میں اب بھی اذان دیتا ہے اور کبھی جو مجھ سے الجھتا ہے دوپہر کا عذاب وہ میرے سر پہ کرم اپنا تان دیتا ہے اور میں بے بساط بشر تجھ پہ کیا نثار کروں تیری ادا پہ تو جبریل جان دیتا ہے شیب بقاں ہے وہ چارہ گرے بے کساں رحمت بے کراں ہادی دو جہاں ہے دلوں کا سکون آرزو زمین حسرت آسماں ہے وفا کا بھرم ہے شفیع الامم ہے سراپا کرم بائی سے کیف و کم جان بیت الحرم ہے وہ سب سے حسین ہے دلوں میں مقیم ہے کلام مبین کعبہ عاشقی لذت انگ بھی ہے وہ سب سے حسین ہے دلوں میں مقیم ہے محبت کی جو ہے سخاوت کی خو ہے مساوات کی جستجو عدل کی گفتگو نغمہ اللہ ہو ہے وہ حسن نظر ہے دعا میں اثر ہے خدا کی خبر ہے دلیل سحر ہے متاع ہنر ہے فصیل حقوق بشر ہیں وہ بحر عطا ہیں وہ لطف سبا ہیں خرد کی بقا آشتی کی صدا مظہر حسن خلاق عرض و سما ہیں حبیب خدا ہیں خاتم الانبیاء ہیں احمد مجتبیٰ ہیں محمد مجتبیٰ ہیں مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے چار چھ اشعار ہی مولا کائنات کی منقبت کے اب تک میں نے جب کہا ہاتھ اٹھائیں
سب نے ہاتھ اٹھائے اب سارے ہاتھ نہ اٹھانا صرف علی والا ہاتھ اٹھائے گا نہیں سارے نہیں صرف علی والا صرف علی والا ہاتھ اٹھائے اور مل کر کہے اہل نظر کی آنکھ کا تارا صرف علی والا نصر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں اور جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں یہ صدا دیتا ہے حرملا سامنے آ دھمکیاں کیا دیتا ہے اور نام عسکر ہے میرا ہوں میں علی کا پوتا اگلیوں پر جو درے خیبر کو نچا دیتا ہے میرا ذوالجلال دیتا ہے مدینے والا میرے درد ٹال دیتا ہے اور کسی کی نسل کی پہچان کی ضرورت کیا علی کا نعرہ ہی سجدے کھنگال دیتا ہے بغض سینے میں نہیں چھپتا کہا تھا نا علی کا بغض سینے میں نہیں چھپتا منافق چیخ پڑتے ہیں کمینے بول پڑتے ہیں اور علی کا عشق ماں کی شرافت کی گواہی ہے علی کا نام آتا ہے تو شجرے بول پڑتے ہیں خیبر علی علی اسلام کے وجود کا محور علی علی ایک دن کھلے گی دیکھنا سب پر حسینیت ایک روز ہوگا دیکھنا گھر گھر علی علی اور مومن کی منزلت کوئی آسان تو نہیں اندر علی علی ہے تو باہر علی علی منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے اور کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیاں
گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے اور مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اور تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے سورج بھی پلٹ کر دیکھے نوکر علی کا اور یران یزید کے نوکر علی کا اور یران یزید کے پیسہ علی کا اور ٹھکانے یزید کے حیرہ ہمیں حزین زمانے کی سوچ پر کہ لنگر حسین کا اور ترانے یزید کے نظر کی سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں